अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबर की असल खबर के साथ समीर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज हम बात करेंगे महकमा दाखिला के असलहा लाइसेंस ब्रांच की, जहां एक बार फिर चीरा दस्तियों का आगाज़ हो गया है। और दूसरी जानिब हमने पहले भी बताया था कि कराची के 51 DSPs जो हैं उनके तबादले जो है अप्रूवल के लिए गए हुए हैं। तो कराची के 51 DSP समेत 176 DSPs के तबादले कर दिए गए हैं, जो कि इलेक्शन कमीशन की अप्रूवल के साथ जो है तबादले किए गए हैं। शुरू करते हैं हम महकमा दाखिला से। हमने माजी में भी प्रोग्राम्स किए हैं और शहर कायद ने भी खबरें लगाई हैं कि असला लाइसेंस ब्रांच जो होम डिपार्टमेंट में है वहाँ क्या कुछ होता था, किस तरह वज़ीर आला सिंध की जानिब से फ़हरिस्तें जारी होती थी, उन फ़हरिस्तों में किस तरीके से दीगर नाम जो है वो ऐड किए जाते थे। ऐड करने के बाद टोकन किस तरीके से कटता था, वहाँ भी रकम चलती थी। उसके बाद अंदर यहाँ तक कि उस जो शहरी था उसके हाथ में जो बुक आती थी, उस बुक के आने तक 55 से 60 हज़ार रुपये जो है वो उसका खर्च हो जाता था। ये तमाम चीज़ें की। फिर सईदुल्लाह मंगरेजो जो साबिक होम सेक्रेटरी थे वो आए, उन्होंने तमाम सिस्टम बदला। सईदुल्लाह नारेजो को लगाया सिस्टम को सही करने के लिए, वो ऐसो लगे, उन्होंने इस सिस्टम को सेट किया। उसके बाद साबिक जो एजाज शाह आए, जो कि साबिक वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह के रिश्तेदार थे, और उन्होंने जो है एसओ चेंज कर दिया था और दूसरे एसओ आ गए थे। उसके बाद मामलात अचानक रुख से गए थे। ये मालूम हुआ था कि होम डिपार्टमेंट में किसी किस्म का काम नहीं हो रहा। अगर 144 का परमिट भी चाहिए तो वहाँ जाएं, एप्लीकेशन शहरी खुद लेके जाए। एक SOP जारी कर दी गई कि वो खुद जाएगा और तमाम होम सेक्रेटरी के सामने पेश होगा, और पेश होने के बाद वो अप्रूवल दी जाएगी, और उसके बाद तमाम मामलात को रोक दिया गया था। लेकिन एक अहम इंकशाफ हुआ कि एक बार फिर होम डिपार्टमेंट के असलहा लाइसेंस ब्रांच के अंदर जो है बड़े पैमाने पर चीरा दस्तियों का आगाज़ हो चुका है। हमारे ज़राए बताते हैं कि मुराद अली शाह जो साबिक वज़ीर आला सिंध थे, जाते जाते 60 लिस्टों की अगस्त तक मंजूरी देकर चले गए। जो 60 लिस्टें अप्रूव की गई थी उनमें उसके अलावा 5888 लाइसेंस जो है वो जारी करने के लिए कहा गया कि ये जारी किए जाएं, जिस पर आप ये लेटर चलते हुए देख सकते होंगे कि इस पर होम सेक्रेटरी की जानिब से, होम डिपार्टमेंट की जानिब से जवाब दिया गया कि कराची समेत सूबे में अमन व अमान की सूरत हाल और इतने बड़े पैमाने पर लाइसेंस जारी करने से अमन व अमान की सूरत हाल जो है वो बिगड़ सकती है। इसलिए ज़रा ये बताते हैं कि उन्होंने जो फ़हरिस्तें अप्रूव की थी, जिसमें 100 से कम जो नाम थे उनको अब कुछ लिस्टें अप्रूव हो गई और कुछ को पेंडिंग में रख दिया गया था। 5888 लाइसेंस का तो मसला हल ना हो सका, लेकिन अब हमारे ज़राए बता रहे हैं कि वो लिस्टें जो अप्रूव नहीं हुई थी वो इसी तरह होम डिपार्टमेंट में रखी गई थी, जिसको अब मुबैना तौर पर वहाँ से मुख्तलिफ़ नामों को अप्रूव किया जा रहा है, और साउथ में, सेंट्रल में, ईस्ट में ये फ़हरिस्तें भेजी जा रही हैं। कोई पूछने वाला नहीं। बैक डेट के अंदर, जो बैक डेट के अंदर चली जाती हैं, वो बैक डेट के अंदर ही वहाँ से अप्रूव होकर टोकन कट रहे हैं और यहाँ आके लाइसेंस बन रहे हैं। तो तकरीबन कोई 70 से 75 हज़ार की आवाज़ है कि 75, किसी से 80 भी, जिस तरीके का मुर्गा फंसे उस तरीके से उन्हें जारी किया जाता है। सबसे बड़ी बात यह है कि SO बैठे हुए हैं, तैमूर मेमन SO आए हुए हैं, उसके अलावा एक अली रज़ा जो हैं ये बैठे हुए हैं, और SO साहब का ड्राइवर जो है ये तमाम काम को मुबैना तौर पर सरअंजाम दे रहे हैं। तमाम चीज़ें ड्राइवर और उसके थ्रू हो रही है, और घरों से काम हो रहा है, और एजेंटों के काम सबसे पहले हो रहे हैं। शहरी दरबदर हो रहे हैं, सीटों पे SO नहीं है, कहीं भी जाएं आप कोई काम नहीं हो रहा, लेकिन घरों से काम हो रहे हैं। मोहरें भी घरों से लगाई जा रही हैं।
144 کے پرمٹ بھی جو یہاں سے ہوم ڈپارٹمنٹ سے اگر آ جائیں تو ایسو نہیں ہے، یہ نہیں ہے، وہ نہیں ہے، کام نہیں ہو رہا، مبینہ طور پر 5-5 ہزار کے عوض جو ہے وہ 144 کے پرمٹ دیے جا رہے ہیں یا پھر گھروں سے جاری کیے جا رہے ہیں۔ اسلحہ ڈیلرز جو ہیں ان کے بھی کئی کام جو ہے گھروں سے سر انجام دیے جا رہے ہیں۔ سب سے بڑی بات جو ہے اس وقت وہ یہ نظر آ رہی ہے کہ جو ممنوعہ بور ہیں، ممنوعہ بور کے لائسنس جن کے پاس ہیں یا پرمٹ جن کے پاس ہیں، ان کے سابق اگر ادوار کہا جائے تو سابق ادوار میں جو سعید منگرے جو تھے یا اعجاز شاہ تھے ہوم سیکرٹری، ان کے دور میں کبھی بھی ممنوعہ بور کے 144 کے جو کیری ویپن کے پرمٹ ہوتے ہیں، جو ویپن کیری کرنے کے پرمٹ ہوتے ہیں، وہ نہیں بنائے گئے، لیکن اب جو ہے وہ بن رہے ہیں اور مبینہ طور پر 15 سے 20 ہزار روپے جو ہے وہ لیے جا رہے ہیں اور یہ بھی ایشو کیے جا رہے ہیں، جو کہ ایک بہت بڑا سنگین مسئلہ ہے کہ ممنوعہ بور جو ہے، جن کو ہم عام فہم الفاظ میں برسٹڈ کہہ لیں یا جو پروہیبٹڈ بور اگر کہا جائے تو وہ بھی اب جاری کیے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ پرچیز ٹائم جو ہوتا ہے یا پھر پرمیشنز ہوتی ہیں بڑے اسلحے کی، وہ بھی تمام کام ہو رہے ہیں لیکن گھروں سے ہو رہے ہیں۔ ٹھپے بھی گھروں پہ رکھے گئے ہیں، مہریں وہیں سے ماری جا رہی ہیں، ڈرائیور، ایجنٹ اور ایک علی رضا آئے ہوئے ہیں، ان کی ساز باز سے یہ تمام کام مبینہ طور پر ہو رہا ہے۔ اس ضمن میں ہم آپ کو مزید بھی اہم انکشافات کریں گے، اس سے آگاہ کریں گے۔ ماضی میں بھی ہم نے آگاہ کیا کہ ہوم ڈپارٹمنٹ میں کس طریقے سے چیرہ دستیاں چل رہی تھی، شہریوں کو کس طرح سے لوٹا جا رہا تھا، ایجنٹ مافیا کا راج تھا، شہری در بدر تھے، اور آج ایک بار پھر وہی ہو رہا ہے کہ بالکل ہوم ڈپارٹمنٹ خالی پڑا ہے، شہریوں کو الاؤ نہیں کیا جاتا، باہر سے اندر جاتے ہوئے 10 جگہ انہیں روکا جاتا ہے، اور ایجنٹس جو ہیں وہ آپ کو گھومتے ہوئے نظر آئیں گے لیکن باہر، اور باقی کام تمام گھروں سے ہو رہا ہے تاکہ ہینگ لگے نہ پھٹکری، رنگ بھی چوکھا۔ دوسرے حصے میں ہم بات کریں گے، ہم نے بتایا تھا کہ الیکشن کمیشن کو کراچی پولیس کی جانب سے جو ہے وہ 51 نام بھیجے گئے ہیں، یعنی پورے سندھ کے بھیجے گئے تھے آئی جی کی جانب سے اپروول کے لیے، ان کی اپروول ہو گئی ہے۔ 176 ڈی ایس پی سندھ کے تبادلہ کیے گئے ہیں، جس میں 51 صرف جو ہیں وہ کراچی کے ڈی ایس پیز ہیں، جس میں اگر جو نام آئے ہیں وہ ارشد جنجوعہ کو سوراب گوڈ، ممتاز ملک کو سچل، غلام مرتضیٰ میرانی کو شارع فیصل، اس کے علاوہ علینا راجپت کو جو اے ایس پی ہیں انہیں ڈی ایس پی فیروز آباد، طارق عمران کو ڈی ایس پی جمشید، اس کے علاوہ اگر بات کی جائے تو نصرت شیخ کو ڈی ایس پی قائد آباد، احسن ذوالفقار کو ڈی ایس پی ایئرپورٹ، ابو طلحہ امراؤ کو ڈی ایس پی جو ہے لانڈی، اس کے علاوہ خوشنود جاوید ڈی ایس پی پریڈی، ذوالفقار سمو ڈی ایس پی ڈیفینس، ظفر اقبال چھانگا ڈی ایس پی کلفٹن، کاشف ندیم ڈی ایس پی درخشاں، اس کے علاوہ عمران جاگیرانی ڈی ایس پی کلاکوٹ، اور سہیل جو ہیں سہیل خان وہ ڈی ایس پی گارڈن، اسلم جویا ڈی ایس پی رسالہ، سلمان وحید ڈی ایس پی سعید آباد، اور سہیل سلیری ڈی ایس پی پاک کالونی، طاہر خان ڈی ایس پی سرجانی، جاوید احمد یوسف زئی ڈی ایس پی منگو پیر، کمال نصیب ڈی ایس پی اورنگی، ندیم ڈی ایس پی پاکستان بازار، اصغر مہدی ڈی ایس پی عزیز آباد، عاصم رحمان ڈی ایس پی شادمان، لال بخش سولنگی خواجہ اجمیر، اور اس کے علاوہ غفور لاکھو ڈی ایس پی لیاقت آباد، فہمیدہ عباسی ڈی ایس پی فیڈرل بھی ایریا جو ہیں وہ تعینات ہوئی ہیں، اس سمیت 176 جو ہیں پورے صوبے بھر کے وہ تبدیل کیے گئے ہیں۔ گزشتہ شب ان کا نوٹیفیکیشن جاری ہوا تھا اور آج جو ہے یہ تمام افسران چارج سنبھالیں گے، ان میں کئی نئے بھی ہیں ڈی ایس پیز اور پرانے بھی ہیں۔ اب دیکھتے ہیں اسٹریٹ کرائم تو اتنا بڑھ رہا ہے، ایس ایچ اوز کی جانب سے کیا حکمت عملی آتی ہے اور یہ ڈی ایس پیز کیا حکمت عملی بناتے ہیں، کیونکہ سپرویژن آفیسر ہوتے ہیں، اور اب اسٹریٹ کرائم میں کیا کمی دیکھنے میں آئے گی۔ اپنے ہوسٹ سمیر قریشی کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ Z110 نیوز، خبر کی اصل خبر۔